You're listening Radio FM World. السلام علیکم پاکستان، السلام علیکم آل اراؤنڈ دا ورلڈ۔ جیسا کہ ہم آئیلٹس اور پی ٹی ای کے ڈفرینٹ سیشنز لے کے آتے ہیں، ہم نے کل ایک سلسلہ شروع کیا تھا پی ٹی انٹروڈکٹری سیشن ود پی ٹی کنسلٹنٹ محمد جابر کے ساتھ۔ آج پھر ہمارے ساتھ جابر صاحب موجود ہیں جو کہ پی ٹی ای کے ایکسپرٹ ہیں، پی ٹی کنسلٹنسی پرووائڈ کرتے ہیں، پی ٹی ٹریننگ پرووائڈ کرتے ہیں راولپنڈی اسلام آباد کے اندر۔ جابر صاحب، ہم آپ کو ویلکم کہتے ہیں۔ بہت شکریہ یشال صاحب آپ کا کہ آپ نے مدعو کیا آج اس اہم موضوع پر بات کرنے کے سلسلے میں، اور ایف ایم ورلڈ پاکستان کے جتنے سامعین اور ناظرین ہمیں سن اور دیکھ رہے ہیں ان کو بھی آج کی اس ٹرانسمیشن میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج ہے جنوری کی 2 تاریخ اور 2020۔ جی بالکل، 2020 پی ٹی کا بھی اسٹارٹ ہو گیا، آئیلٹس ورسز پی ٹی۔ بالکل، آئیلٹس ورسز پی ٹی کی اسٹارٹ ہو چکی ہے، اور آج اس کی سیکنڈ ایپیسوڈ جو ہے وہ آپ سن بھی سکیں گے، اس کو ریکارڈ بھی کیا جائے گا، اور بعد ازاں ڈیجیٹل میڈیا پر آپ یہ ہمارا پروگرام دیکھ بھی سکیں گے جیسا کہ آپ سن رہے ہیں۔ تو یہ بھی آپ کو ایک فیسلٹی موجود ہے کہ اگر کوئی پوائنٹ آپ کا مس ہو جاتا ہے، سن نہیں پاتے یا کیری آتی ہے، تو وہ آپ ریپیٹ پروگرام یہ سن اور دیکھ سکیں گے یوٹیوب پر، فیس بک پر۔ ناظرین، اس وقت ہم لائیو ہیں ایف ایم ورلڈ پاکستان اسلام آباد کے اسٹوڈیو سے۔ فیس بک پہ آپ ہمیں لائیو دیکھ سکتے ہیں، ہمارا آفیشیل پیج ایف ایم ورلڈ پاکستان، اس پیج کے اوپر آپ آئیں اور یہاں پہ آ کے آپ ہمیں لائیو دیکھ سکتے ہیں، اور ہماری شکلیں دیکھنا چاہتے ہیں تو ہماری شکلیں دیکھ سکتے ہیں۔ ہم پروگرام آر جی ایس کیسے پروگرام کرتے ہیں، کیسے اکوپمنٹ ہوتا ہے، یہ بھی ایک بڑا اچھا ایکسپوجر ہے آپ لوگوں کے لیے ایف ایم ورلڈ پاکستان کی طرف سے۔ یہ بھی بتانا ناظرین کو ضروری ہے یا سامعین کو، جو دیکھیں گے یا تو آپ دیکھتے ہی رہ جائیں گے یا پھر آپ فیصلہ کر لیں گے کہ آج کے بعد دیکھنا ہی نہیں ہے۔ نہیں، ضرور دیکھیں گے چونکہ ایک ایجوکیشنل پروگرام ہے اور ڈیفینیٹلی، لیکن بعض اوقات لسنرز ہوتے ہیں، ان کی اپنی ایک ریکوائرمنٹ ہوتی ہے دیکھنے کی، سننے کی اور پسند کرنے کی۔ ہو سکتا ہے کہ ہم ان کے معیارات پر پورا نہ اترتے ہوں، لیکن پھر بھی آپ کو حق ہے یہ پروگرام سننے کا اور دیکھنے کا۔ آپ ٹیون ان کرتے رہیے اور ہمارے ساتھ ان ٹچ رہیں۔ سیکنڈ یہ ہے کہ آج کا جیسا کہ پروگرام، ایک تو آپ آئیلٹس کے ٹرینر تو ہیں ہی اور آئیلٹس کے حوالے سے آپ کلاسز بھی لیتے ہیں، اس پر پروگرام بھی ہوسٹ کرتے ہیں، لیکن ایک نیا سلسلہ جو آج فرسٹ ٹائم ہمیں لسنر سن رہے ہیں ان کو بتائیں۔ سیکنڈ ٹائم سن رہے ہیں جی، ہو سکتا ہے فرسٹ ٹائم آج کس نے ٹیون کیا، یہ بھی ممکن ہو سکتا ہے نا، نیو لسنرز ہیں ظاہر ہے ٹیون ان کرتے رہتے ہیں، تو ان کو بتائیں جی ہم بات آج کر رہے ہیں پی ٹی ای کی، پیئرسن ٹیسٹ آف انگلش، اور یہ ایک سبسٹیٹیوٹ ہے آئیلٹس کا اگر آپ پاکستان میں رہتے ہیں اور دنیا کے کسی بھی کونے میں آپ امیگریشن یا اسٹڈی کے لیے جانا چاہتے ہیں، خاص طور پر یورپین کنٹریز میں، تو آپ اس ٹیسٹ کو اپیئر ہو کے اپنا ریکوائرڈ بینڈ حاصل کرنے کے بعد آپ امیگریشن کے لیے یا اسٹڈی ایجوکیشن کے لیے پرسو کر سکتے ہیں۔ بہت سارے لوگوں کا کل جو مجھے میسج آیا، انہوں نے کہا کہ یہ جو پی ٹی ای ٹیسٹ ہے یہ تو پاکستان میں نیا ہے، سو اس پہ ہمیں یقین نہیں ہے۔ تو ایک بات کلیئر کرتا چلوں، نیا سے مراد یہ ہے کہ پاکستان میں اس کا ٹیسٹنگ سینٹر اب اسٹیبلش ہو گیا ہے، اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ نیا ہے۔ اس سے قبل یہ دنیا کے تقریباً جو 50 ممالک ہیں، 50 کنٹریز ہیں، یہ وہاں پر آلریڈی ٹیسٹ کنڈکٹ کیا جا رہا تھا، اور اس کے 250 برانچز ہیں، ٹیسٹنگ سینٹرز ہیں ان 50 کنٹریز میں۔ تو بہت سارے لوگ جو پاکستان میں ہیں وہ جب اس ٹیسٹ کو دینے جاتے تھے، جو کہ پاکستان میں ٹیسٹنگ سینٹر تھا نہیں دسمبر سے پہلے، 4 دسمبر کو اس کو اسٹیبلش کیا گیا اسلام آباد میں، اس سے قبل لوگ سعودی عربیہ اور ابوظہبی میں جاتے تھے۔ اچھا سر، یہ کل میں نے نا کہیں پہ میڈیا کے اوپر بھی ایک کوئی پڑھی ہے، رپورٹ پڑھی ہے، اس کے اوپر نیوز پیپر کے اندر کہیں، آئی تھنک کسی ویب سائٹ کے اوپر میں نے دیکھا ہے کہ بڑی ڈیٹیلز میں پی ٹی کی ویلکم کیا گیا ہے۔ بالکل، اس کو کل ایک آرٹیکل پبلش کیا گیا ہے اور نیوز الرٹ ایجنسی کی جانب سے، اور انہوں نے اس پہ آرٹیکل شیئر کیا، اور انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کے اندر اب اس کو لانچ کیا گیا ہے، تو فیسلٹی ملے گی ان تمام اسٹوڈنٹس کو جو ایک تو یا تو باہر جاتے تھے، دوسرے یہ کہ جو آئلٹس دے دے کے تنگ آ چکے ہیں، جیسا کہ کل ہم نے اس پہ ڈیٹیل ٹاک کی ہے کہ اس کے اندر کتنی کمپلیکسٹی تھی، آئلٹس کے اندر کتنی کمپلیکیشنس تھیں، اور بہتر سمجھتے ہیں جو آئلٹس پریپیئر کر رہے ہیں، جو آئلٹس بہتر سمجھتے ہیں، ہاں بالکل، جو ڈسے ہوئے ہیں، دوسرے لفظوں میں یہ کہنا چاہیے 3 times 4 times اس کو اپیئر ہو چکے، لیکن آپ کا ریکوائرڈ بینڈ آپ کو نہیں مل سکا۔ اب وہ وقت آ گیا کہ آپ ایک ہی بار پریپیئر کریں گے اور ایک ہی بار ٹیسٹ دیں گے، جسٹ ون ٹائم آپ in the list of overseas. Exactly. آپ اوورسیز پاکستانیز ہیں، ہم آپ کو ویلکم کریں گے۔ ویسے بھی اوورسیز پاکستانیز کا بڑا کنٹریبیوشن ہے جی پاکستان کے اندر۔ آپ کو بتاؤں کہ 8.4 million اوورسیز پاکستانیز ابراڈ رہتے ہیں اور ملکی معیشت میں ایک اہم کردار ادا کرتے ہیں، سو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہماری توجہ کا مرکز بھی اوورسیز پاکستانیز ہیں۔ جی جی، بہرحال
कम टू द टॉपिक पी टी पर कल हमने इंट्रोडक्टरी सेशन किया, उसकी फर्स्ट एपिसोड थे और आज हम जिसमें हमने आपको बताया कि उसके दरमियान डिफरेंसेस क्या हैं आइल्स और पी टी के, और सेकंड कौन से एडवांटेजेस आपको हासिल होते हैं पी टी में जो कि आइल्स में नहीं होते। इससे पहले कि हम अपने प्रोग्राम को आगे लेके चलें, मैं आपको अपना स्टूडियो का नंबर बताना चाहूँगा और हमारी कॉल करने से पहले ही एक कॉल आ गई। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम, आपको आवाज़ हमारी आ रही है? हेलो, क्या आप हमारी आवाज़ सुन पा रहे हैं? शायद आप तक हमारी आवाज़ नहीं पहुंच रही, सो हम कॉल को डिस्कनेक्ट करेंगे और प्रोग्राम के बकिया हिस्से की जानेब बढ़ते हैं। हम अपने व्यूवर्स को मेरे ख्याल में हमें ये बता देनी चाहिए कि दिस इज़ प्योरली एजुकेशनल प्रोग्राम, ये इस वक्त म्यूज़िक प्रोग्राम नहीं चल रहा। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम, आप आवाज़ हमारी सुन पा रहे हैं? नहीं आ रही तो हम डिस्कनेक्ट कर सकेंगे, सो हो सकता है कि आपकी तरफ लाइन में प्रॉब्लम है। तो बात हो रही है, हम अपना कॉन्टैक्ट नंबर आपको बताना चाह रहे थे कि अगर आपको कोई भी क्वेरी है आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। हमारा स्टूडियोज़ का नंबर है FM वर्ल्ड पाकिस्तान इस्लामाबाद के स्टूडियो से। इस वक्त हम लाइव हैं जो कि हमारा प्रोग्राम चलता है ट्यूज़डे को और थर्सडे को, और इस टाइम पाकिस्तानी स्टैंडर्ड टाइम जो है 12:30 to 1:30, इस टाइम आप हमें कॉल कर सकते हैं। आप अपनी जो भी क्वेरी है आइट से रिलेटेड भी पूछ सकते हैं और पीटी से रिलेटेड भी पूछ सकते हैं। पीटी से रिलेटेड आपको कोई क्वेश्चन है तो मोहम्मद जाबिर साहब पीटी कंसल्टेंट जो कि रावलपिंडी इस्लामाबाद के अंदर अपनी पहचान रखते हैं हमारे साथ मौजूद हैं। सेकंड ये भी है कि अगर आप ऑनलाइन आपको कंसल्टेंसी चाहिए, आप रावलपिंडी इस्लामाबाद से बाहर हैं, पाकिस्तान के किसी भी कोने में हैं, या आप ओवरसीज़ पाकिस्तानीज हैं, दुनिया में कहीं भी किसी भी कोने में आप सर्वाइव करते हैं और हमारा प्रोग्राम सुन रहे हैं, हमारी नशियात आप तक पहुँच रही हैं या हमारा पैगाम पहुँच रहा है, तो आप हमें अपना पैगाम पहुँचा सकते हैं फीडबैक के थ्रू और आप बता सकते हैं कि आप किन इशूज़ का सामना है। हम डेफिनेटली उन इशूज़ को एड्रेस कर पा रहे होंगे जिन इशूज़ का लोग पीटी के साथ जुड़ा हुआ होगा। कॉल करने के लिए हमारा नंबर है 0518461913। मैं रिपीट करता हूँ जी, 0518461913। इस नंबर पे आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, आप हमें कॉल कर सकते हैं। आप अगर YouTube पे हमें देख रहे हैं फिर वर्ल्ड पाकिस्तान चैनल पे या आइल्स एंड पीटी विद यशार के चैनल पे आप देख रहे हैं तो वहाँ पे भी आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम आपको रिप्लाई करेंगे आपकी क्वेरीज़ का। और अगर आप लाइव इस वक्त हमें फेसबुक पे देख रहे हैं FM वर्ल्ड पाकिस्तान जो हमारा ऑफिशियल पेज है तो उसके ऊपर भी आप कमेंट्स करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर्स करें। जो लोग बेचारे आइल्स करने में नाकाम हो रहे हैं और बड़े अरसे से नाकाम हो रहे हैं, सर लोगों को यकीन माने यहाँ 3-3 साल गुजर जाते हैं, आइल्स क्लियर नहीं होता, और जाना किसके लिए? जी BS के लिए जाना है जी, और उनके साथ वाले आइल्स करके ग्रेजुएशंस करके मास्टर्स करके वो लोग वापस आ जाते हैं। ठीक है, असल बात फिर वही कि एक तो यहाँ पे टेस्टिंग सेंटर था नहीं, और अब टेस्टिंग सेंटर का गो के आगाज़ तो हो गया लेकिन इस पर अवेयरनेस की करने की बड़ी ज़रूरत है। जी जी, अभी तक लोगों को पता ही नहीं है कि पीटी पाकिस्तान में आ चुका है, पाकिस्तान में आ चुका है, पीटी है क्या, लोगों को अपने एतमाद में लेने की ज़रूरत है। उनका ख्याल शायद ये है कि ये एक नया कोर्स है या टेस्ट है कि जिसकी एक्सेप्टेबिलिटी नहीं है इमिग्रेशन या स्टडी के लिए, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये ऑलरेडी कंडक्ट किया जा रहा था दूसरे ममालिक में और इसकी एक्सेप्टेबिलिटी भी बिल्कुल थी और अब भी है, और अगर आप आइल्स में कामयाब नहीं हो पा रहे तो ये आपके पास समझता हूँ कि सुनहरी मौका है, आपको इसमें अपनी रजिस्ट्रेशन करानी चाहिए और टेस्ट में अपीयर होना चाहिए। मेरे ख्याल में इससे पहले जो जी इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, हमारे साथ कुछ व्यूअर्स हैं और कुछ हमें इस वक्त देख भी रहे हैं और कुछ लोगों के कमेंट्स भी आए हैं। मेरे ख्याल में इन कमेंट्स को हम शेयर करके तो फौरन अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं जो कि हमारा आज मेन फोकस है। हमारे साथ इस वक्त अमजद हुसैन खान मौजूद हैं, अस्सलाम वालेकुम कहते हैं अमजद साहब। वालेकुम अस्सलाम, आपका बहुत शुक्रिया। और एक टॉप फैन में आ रहे हैं हमारे साथ इमरान होटनी, इस किस्म का कोई उनका नाम है। अस्सलाम वालेकुम लिखते हैं। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है जनाब, आप कैसे हैं? ज़बरदस्त प्रोग्राम है, सऊदी अरब रियाज से इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया इमरान साहब आपका, आप प्रोग्राम देख रहे हैं, आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। और ये एक एजुकेशनल प्रोग्राम है, आइल्स और पीटी का कंपैरिजन हो रहा है, पीटी से रिलेटेड हम आपको डिटेल्स बता रहे हैं। हमारे साथ पीटी कंसल्टेंट मोहम्मद जाबिर साहब मौजूद हैं इस वक्त स्टूडियोज़ के अंदर जो कि अपनी सर्विसेज पिंडी इस्लामाबाद बल्कि पूरे पाकिस्तान में प्रोवाइड कर रहे हैं। उसके बाद हमारे साथ बख्त जामिन मौजूद हैं, बख्त जामिन अफरीदी, ये कतर से। बहुत शुक्रिया आपका, आप हमारे साथ कतर से लाइव हैं इस वक्त, सलाम अर्ज़ करते हैं। वालेकुम अस्सलाम। महमूद अहमद अजमी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, वो भी देख रहे हैं, और हाफिज़ आतिफ खलील, ये दो पहचानी जानी पहचानी शख्सियात हैं जो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। हम आपको वेलकम कहते हैं शो के अंदर,
اور جتنے بھی لوگ اس وقت ہمیں دیکھ رہے ہیں یا ہمارا ریکارڈڈ پروگرام دیکھ رہے ہیں, ہمارے ساتھ لائیو موجود ہیں, آپ یہ پیج جو ہے ہمارا فیس بک پیج, یہ آپ اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں, ان لوگوں کے ساتھ جو بیچارے تین دفعہ چار دفعہ پانچ دفعہ آئلٹس کر چکے ہیں پھر بھی ڈیزائرڈ بینڈ نہیں آ رہا, اور وہ لوگ جن کو وقت کی قدر ہے میرے خیال میں ان کے ساتھ, بلکہ ہر ایک کے ساتھ جو بندہ اسٹڈی کے لیے باہر جانا چاہتا ہے, شیئر کریں, ایک ہی بار پی ٹی کریں اور پاکستان سے آپ جائیں اسٹڈی کریں اور پھر کیپٹل لے کے آئیں واپس پاکستان میں. انشاءاللہ جی, آپ سے ہمیں توقع اچھی ہے کہ آپ اپنا کنٹریبیوشن یا اپنا رول بڑے احسن طریقے سے پلے کر سکیں گے. جی جی, دوبارہ آتا ہوں جی میں موضوع کی طرف, اور اب ہم گفتگو کرتے ہیں جی, اور آپ کو اجازت ہے. جی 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 بالکل, مجھے کل والے پروگرام تو ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے مجھے اس سیٹ پہ بیٹھنا چاہیے تھا. آج بھی انشاءاللہ آپ کا وہ توقعات پہ پورا کریں گے, پورا اتریں گے, اور آپ کو یقین دلائیں گے کہ مجھے اس سیٹ پہ بیٹھنا چاہیے تھا, سیٹ ریپلیس کرنی, سیٹ ریپلیس کرنی چاہیے تھی. اوکے, تو باہر چلیں, آئلٹس کے پروگرام میں میں وہاں شفٹ ہو جائے کروں گا, ڈیفینیٹلی پروگرام میں آپ کو وہاں رہنا پڑے گا, کچھ ایسا ہی کرنا پڑے گا, لیکن سیٹ وہاں ہو یا یہاں ہو, میسج ہمارا میسج آپ تک پہنچ رہا ہے. تو کل ہم نے جیسے کہ بات کی کہ کمپیریزن کیا ہے یا ڈفرینسز کی بات کی, اس کے اندر میجر جو پوائنٹس تھے ان کو ہم نے ریز کیا, جو آپ کو بینیفٹس حاصل ہیں پی ٹی میں ان کے بارے میں آگاہی دی. 15 میجر پوائنٹس تھے ہمارے, 15 میجر پوائنٹس تھے, اور اگر آپ نے نہیں دیکھے تو آپ ضرور ہمارا فرسٹ ایپیسوڈ دیکھنی چاہیے. اگر آپ ایک بھی ایپیسوڈ مس کریں گے آپ کو یہ ہمارا سارا پروگرام اور یہ فارمیٹ سمجھ نہیں آ سکے گا. آپ کو پچھلے ایپیسوڈ دیکھنے چاہیے کہ آپ تمام تر ہمارے پروگرامس دیکھیں, تمام تر ایپیسوڈ کو دیکھیں, اور پھر اگر آپ کا کوئی مسئلہ ہے تو ہم سے ضرور کنسرن کیجیے. یہ اب آپ بتا سکتے ہیں کہ کون سے ہمارے پاس ڈفرنٹ پلیٹ فارم یا چینلز یا میڈیمز ہیں جہاں سے آپ کو ایکسس حاصل ہو سکے گی. اگر آپ ہمیں ایف ایم ورلڈ پاکستان فیس بک پیج پہ دیکھ رہے ہیں تو ہمارے فیس بک پیج پہ جائیں, کل کے پروگرام کے اندر ہمارا پروگرام ہے پی ٹی انٹروڈکٹری سیشن, دیٹ واز آر فرسٹ سیشن, یو کین واچ آل دا پروگرام اوور دیئر ٹل دی اینڈ, آپ کو کمپیریزن بھی سمجھ آ جائے گا, واٹ آر دا 15 ڈفرنٹ امپورٹنٹ پوائنٹس بٹوین آئیلٹس, اٹس اے کمپیریزن آف آئیلٹس اینڈ پی ٹی, اینڈ جو جابر صاحب نے چیزیں بتائی ہیں, آئی ایم ٹوٹلی کنوینسڈ آئی ایم گوئنگ ٹو لانچ پی ٹی کلاسز ایٹ مائی انسٹیٹیوٹ ایٹ سی پی لنگو راولپنڈی, وی آر اسٹارٹنگ, چونکہ بہت زیادہ اسٹوڈنٹس ہیں بےچارے بہت پریشان ہیں بیکاز آف فائرس, اینڈ وی آر گوئنگ ٹو اسٹارٹ دا پی ٹی, اور اس کا سینٹر بھی ہے یہاں پہ, آپ فیس بک پہ ہمیں دیکھ سکتے ہیں, آپ ہمیں یوٹیوب کے اوپر بھی ہمارے ریکارڈیڈ پروگرامس ہیں اور وہ اپلوڈیڈ ہیں, وہاں بھی ہمیں دیکھ سکتے ہیں, اور یوٹیوب پہ جو ہمارا چینل ہے آئلٹس اینڈ پی ٹی, آئلٹس ود یشال ہے فیس بک پہ, یوٹیوب پہ, وہاں سے بھی آپ ہمارے پروگرام دیکھ سکتے ہیں. آنے والے دنوں میں آپ کو ایسے اسٹوڈنٹس سے بھی ملوائیں گے, ملاقات کروائیں گے یہاں پر, ان کا انٹرویو ریکارڈ کریں گے کہ جنہوں نے آپ سے کنسلٹنسی لی, آپ سے ٹریننگ لی, اور وہ ابو دھابی گئے, وہاں پر ٹیسٹ دیا اور 8 بینڈ لے کر آئے. آسٹریلیا کے اندر اسٹوڈنٹس ہیں, جنہوں نے امیگریشن کے لیے بہت سارے کنٹریز میں کیا, ایک ہمارے پاس واضح مثال اس وقت بھی یہاں پہ دو اسٹوڈنٹس کی ہے. جی جی, اور وہ اسٹوڈنٹس کیوں ظاہر ابو دھابی اس لیے گئے تھے کہ پاکستان میں ٹیسٹنگ سینٹر تھا نہیں, اور وہ کتنا ایکسپینسو ٹور ہوتا تھا کہ لوگ وہاں پر مور دین 2 lakh روپیز دے ور سپوزڈ ٹو اسپینڈ ان دی جسٹ فار ون وزٹ, ایک ٹیسٹ دینے کے لیے, جو کہ یہاں پہ پاکستان میں آپ کو 31,000 میں ہو رہا ہے, دیٹس اٹ, اور یہ ایک بہت بڑی سہولت ہے. تو بہرحال وہ بھی ایگزامپل ہوگی, ان کا ایکسپیرینس بھی آپ تک پہنچائیں گے کہ ان کو یہ کیسا رہا. جو ناظرین ہمارے ساتھ جنہوں نے ابھی جوائن کیا ہم ان کو ویلکم کہتے ہیں, جو سامعین ہیں ان کو بھی ہم ویلکم کہتے ہیں. ہمارا آج کا پروگرام جو ہے دیٹ از انٹروڈکٹری سیشن آف پی ٹی آج کے ٹیسٹ کے پروگرام کے اندر ہم اس کو تھوڑا سا ڈیٹیل میں لے کے جا رہے ہیں. کل بھی ہم نے ڈسکس کیا تھا ڈفرینٹ ماڈیولز آف لسننگ ریڈنگ رائٹنگ اینڈ اسپیکنگ, اینڈ ان ٹوڈے سیشن وی آر گوئنگ ٹو ایک کمپریہنسو ٹاک ہوگی, اس کے فارمیٹ کے اوپر ہم جائیں گے, اس کے مارکس کے اوپر جائیں گے ہم, اس کے جو بینڈ اور کرائیٹیریا اس کے اوپر ہم جائیں گے, اور یہ دیکھیں گے کہ کتنی زبردست چیز انہوں نے بنائی ہے کہ آپ ایک اسپیکنگ کا ٹیسٹ دیتے ہیں, آپ کو مارکس ریڈنگ میں بھی جا رہے ہوتے ہیں, آپ کو مارکس لسننگ میں بھی جا رہے ہوتے ہیں, ریڈنگ کا ٹیسٹ دیتے ہیں تو اس طرح رائٹنگ میں بھی جا رہے ہوتے ہیں اور آپ کے ریڈنگ میں بھی جا رہے ہوتے ہیں. بہت زبردست پیکیج آ گیا پاکستان کے اندر, اور یہ آپ لوگ ضرور پریپیئر کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں. جی میرے خیال میں آگے سلسلہ چلانا چاہیے. ٹوٹل جو اسکور ہے وہ آپ کا 360 ہے, آپ کی جو 4th ماڈیول ہے جس پہ آپ کا ریڈنگ رائٹنگ اسپیکنگ اور لسننگ ہے. ٹھیک ہے,
اب ہم بات کرتے ہیں کہ ویٹیج کس کی زیادہ ہے. ویٹیج سے مراد کہ ہر جو ماڈیول ہے اس میں ڈفرینٹ سیکشنز ہیں اور جی. ہر سیکشن کی اپنی ویٹیج ہے. اوکے okay. اگر ہم بات کرتے ہیں جی اسپیکنگ کی اور رائٹنگ کی یہ جو دونوں ہمارے پاس ماڈیول ہیں یہ ایک ٹاسک کی صورت میں ہمارے پاس کمپیوٹر اسکرین پر یہ شو ہوتا ہے سارا مکمل ٹاسک جس کے پاس مکمل طور پر 77 to 93 منٹس آپ کو ملتے ہیں اور جی. ان ڈیوریشن کے دوران آپ نے اسپیکنگ اور رائٹنگ ٹاسک کو سالو کرنا ہوتا ہے. ٹوٹل یہ جو ہے وہ کمپیوٹر بیسڈ ٹیسٹ ہے. اس کے اندر کوئی ہینڈ رائٹنگ کا استعمال نہیں, کوئی پیپر بیسڈ نہیں ہے اور کوئی ہارڈ کاپی وہاں پر آپ کو نہیں دی جاتی کہ آپ اس کے اوپر رائٹنگ کریں, ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا. آپ کا ٹوٹل کمپیوٹر اورینٹیشن ہوگی. یہ سر جو ٹائم ڈیوریشن آپ نے بتایا تھا یہ تو کافی لمبا نہیں ہے جی؟ کافی زیادہ آپ کو اس میں ریلیکسیشن ہوتی ہے. اور میں اب آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اس کو کیٹیگرائز کیسے کیا جاتا ہے. 93 منٹس میں کتنے سیکشنز ہیں اسپیکنگ اور رائٹنگ ماڈیول کے اندر جو آپ کو سالو کرنے ہیں, ٹھیک ہے؟ اور پھر ہر سیکشن کا ایک اپنا ٹائم پیریڈ ہوتا ہے اور یہ سب آٹومیشن ہوتی ہے. آپ کے پاس اختیار نہیں ہوتا کہ آپ اس ٹائم کو کم کر سکیں یا زیادہ کر سکیں. ٹوٹل اگر 3 hours پی ٹی کے ہیں تو وہ 3 ہی کنزمپشن ہونی ہے. وہ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ 2 hours کے اندر اس کو کمپلیٹ کر کے اٹھ جائیں. ایسا نہیں ہے کہ آپ نے پہلے کمپلیٹ کر لیا اور وہاں سے آپ پہلے نکل آئے, آپ کو اتنا ٹائم وہاں پہ رہنا پڑے گا. جی بالکل ٹھیک ہو گیا. اب اگر ہم بات کرتے ہیں کہ ٹیسٹ سٹارٹ کہاں سے ہوتا ہے جی, آپ کے پاس جب رجسٹریشن ہو جاتی ہے اور آپ اپنے ٹیسٹ سینٹر پہنچ جاتے ہیں, کمپیوٹر سکرین کے سامنے آپ کو بٹھا دیا جاتا ہے اور آپ کے پاس مکمل اکوپمنٹ موجود ہے. جس طرح آپ نے ایک ہیڈ فونز اس وقت پہنے ہوئے ہیں اور آپ مانیٹر کر رہے ہیں اس تمام تر ٹرانسمیشن کو یا جو بھی ہم پلے کر رہے ہیں, اسی طرح لسننگ کے لیے آپ کے پاس ایک ہینڈ فری دے دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے, اس طرح کا ملے گا یا وہ موبائل والا ملے گا؟ نہیں نہیں, موبائل والا ہی آلموسٹ ہوتا ہے کیونکہ اس کے ساتھ ظاہر ہے مائک بھی ہے اور مائک آپ کی جو آؤٹ پٹ ہے اس کی اسپیکنگ کی وہ کنورٹ کرتا ہے اس میں کمپیوٹر. لیکن وہ ایک انٹرنیشنل فورم ہے, انٹرنیشنل لیول کا سٹینڈرڈ ہے, اس کے اندر کوالٹی میں ہوتا یہ ہے کہ اب آپ کو مل جانا ایک ہیڈ فون, کمپیوٹر اسکرین آپ کے سامنے, آپ کا ٹائم اسٹارٹ ہو جانا ہے. پرسنل انٹروڈکشن دینا ہے سب سے پہلے آپ نے 1 to 2 منٹس پر وہ ڈیوریشن ہوتی ہے. پرسنل انٹروڈکشن گو کہ انگلش میں ہوگا, اس کے کوئی مارکس ڈیڈکٹ نہیں ہوتے. آپ غلط بول رہے ہیں, آپ صحیح بول رہے ہیں, وہ جسٹ فار دا سیک آف انفارمیشن آپ کی ریکارڈنگ کی جاتی ہے. اس کے بعد آپ کا فرسٹ ماڈیول اسپیکنگ کا ہوتا ہے, وہاں پہ اسپیکنگ کا اور رائٹنگ کا. اسپیکنگ اور رائٹنگ کے اندر ٹوٹل جو سیکشن ہے وہ 7 سیکشنز ہیں, 7 سیکشنز میں یہ ڈیوائڈیڈ ہے, یہ اسپیکنگ اور رائٹنگ. ٹھیک ہے, جیسے آئیلٹس کے اندر تو 3 سیکشنز ہیں جی, ایسا نہیں ہے. یہاں پہ سپیکنگ پارٹ 1 پارٹ 2 پارٹ 3, رائٹنگ کے اندر 2 سیکشنز ہوتے ہیں, رائٹنگ ٹاسک 1 اینڈ رائٹنگ ٹاسک 2. اچھا ایک میں آپ کو بتاؤں کہ رائٹنگ کے سیکشن یہاں بھی 2 ہیں, لیکن اس میں اہم بات یہ ہے کہ باقی جو سپیکنگ کا آپ کا ماڈیول ہے, سپیکنگ کے اندر کچھ ایسے ٹاسک ہیں, کچھ ایسے سیکشنز ہیں کہ ان سیکشنز کے نمبر شیئر ہو رہے ہوتے ہیں آپ کے رائٹنگ ٹاسک میں بھی. سمجھ رہے بات کو؟ اب اگر ہم اسپیکنگ کی بات کریں تو اس کے اندر فرسٹ ریڈ الاؤڈ ہے, سیکنڈ ریپیٹ سینٹینس ہے, تھرڈ ڈسکرائب امیج ہے, فورتھ ریڈ لیکچر ہے. یہ اسپیکنگ پارٹ ہے, یہ اسپیکنگ پارٹ کے اندر سیکشنز ہیں. ٹھیک ہے, اور یہ کتنے سیکشنز ہیں آپ کے؟ 5th بھی ایک ہے, آنسر شارٹ کوسچنز. میرے خیال میں ریڈ الاؤڈ تو آسان ہے, ایزیلی لائک میں بتا دوں کہ ان کی ویٹیج کیا ہے. اب رائٹنگ کی بھی ساتھ میں بتا دیتا ہوں. رائٹنگ کے اندر 2 آپ کے ٹاسک ہیں, ایک سمرائز ریٹن ٹیکسٹ ہے اور سیکنڈ آپ کے پاس ایسے ہے. یہ ٹوٹل ہو گئے 7 سیکشنز ہو گئے. اب یہ ٹوٹل جو ویٹیج ہے وہ 148 ان کے مارکس ہیں اس اوور آل 7 سیکشنز کے. ان کو کیٹیگرائز کیسے کیا گیا ہے, کس سیکشن کے کتنے مارکس ہیں, یہ کتنی ویٹیج ہے, وہ آپ کو بتاؤں گا تو آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا کہ کس سیکشن کے اوپر کس ماڈیول میں زیادہ محنت کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ وہ مجھے بتائیں گے یا آڈینس کو بھی بتائیں گے؟ آپ کو بتاؤں گا کیونکہ ظاہر ہے آپ کے توسط سے آڈینس تک پیغام بھی پہنچے گا, لیکن آپ کو مخاطب کرتے ہوئے آپ کو دیکھنا ضروری ہے تاکہ مجھے حوصلہ رہے کہ مجھے کچھ سننے والا موجود ہے یہاں پہ. سننے والا نہیں, دیکھنے والے بھی, دیکھنے والے بھی ہیں. بالکل, آپ تو دیکھ بھی رہے ہیں. جی جی. تو اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ٹوٹل ان میں مارکس کو کس طرح کیٹیگرائز کیا گیا ہے, کون سے سیکشن میں کتنے مارکس رکھے گئے ہیں. اگر ہم اسپیکنگ کی بات کریں اور رائٹنگ کی, ٹوٹل 148 مارکس ہیں. جیسے کہ میں نے بتایا تھا اوور آل جو ہمارا یہ اسٹرکچر ہوتا ہے پی ٹی کا, اس کے 360 مارکس ہوتے ہیں. ٹوٹل 360 مارکس ہوتے ہیں اور ایچ ماڈیول ہیونگ 90 مارکس. اب اسپیکنگ اور رائٹنگ 148 مارکس ہیں. 148 کو ہم ڈیوائڈ کیسے کرتے ہیں کہ کون سا سیکشن میں کتنے مارکس شامل ہیں؟ فرسٹ ریڈ الاؤڈ, ریڈ الاؤڈ کی جو ویٹیج ہے وہ 44.3 ہے.
44.3 जी हाँ जी ओके okay. इसके जो मार्क्स हैं रीड अलाउड सेक्शन के स्पीकिंग के अंदर मैं अब बताने लगा हूँ कि ओवरऑल बताने लगा हूँ ठीक है अगर 360 है तो स्पीकिंग के अंदर का जो सेक्शन आएगा रीड अलाउड का उसमें टोटल मार्क्स कितने हैं 44.3 ये इसकी अच्छी खासी आप कह सकते हैं कि वर्थ है और हैवी मार्क्स हैं ये फर्स्ट सेक्शन है ये तो इजी हो गया ये बहुत इजी हो गया मैं असल ब्रीफ इसको बाद में करूंगा 44 मार्क्स आपने यहां से ले लिए हैं जस्ट रीड अलाउड करना है वो मैं बाद में बताऊंगा कि इसको आपने इलैबोरेट करके बताऊंगा कि इसकी प्रेजेंटेशन आपको सामने रखूंगा अगला प्रोग्राम होगा उसके अंदर हम इसके अंदर बताएंगे कि ये रीड उट क्या है ये इसकी डिटेल्स में जाएंगे इस वक्त हम आपको बता रहे हैं कि आपके टोटल मार्क्स कितने हैं पीटी में और कितने मॉड्यूल्स के अंदर कितने सेशन रखे गए हैं और हर सेक्शन के कितने मार्क्स हैं ठीक स्पीकिंग के मैंने बताया कि स्पीकिंग और राइटिंग ये इकट्ठा जो है वो टास्क आपके पास शो होता है और आपको 77 to 93 मिनट्स में इसमें आपने मुकम्मल करना होता है और इसके अंदर 7 सेक्शन होते हैं और इसका फर्स्ट सेक्शन रीड अलाउड है जिसके 44.3 मार्क्स हैं अच्छा सेकंड जो हमारे पास सेक्शन है वो रिपीट सेंटेंस है ठीक है रिपीट सेंटेंस की जो वर्थ है वो 51.8 मार्क्स है ओके 51.8 मार्क्स हैं इसके सेकंड सेक्शन के इट मींस कि हमारा डिस्क्राइब रिपीट सेंटेंस भी वर्थ रखता है और जो थर्ड हमारे पास मॉड्यूल का सेक्शन है वो है डिस्क्राइब इमेज डिस्क्राइब इमेज के जो टोटल मार्क्स हैं वो 22.2 होते हैं डिस्क्राइब इमेज जो आप 22.2 जी अच्छा ये मेरे ख्याल में ऐसे ही है जैसे हमारा आईएलटीएस के क्यू कार्ड देते हैं लेकिन वहां पे एक टॉपिक दिया जाता है ये मैं बताऊंगा इसकी डिटेल्स में जब बताऊंगा टॉपिक कौन सा दिया जाता है और उसकी कौन सी शेप्स हो सकती हैं कौन सी टाइप्स हो सकती हैं कौन सी कैटेगरी हो सकती है उसको आपने ब्रीफ कैसे करना है उसकी टैक्टिक्स क्या है टेक्निक्स क्या है उसको हैक कैसे करना है इसकी डिटेल्स में हम बाद में जाएंगे अब हम जाते हैं कि अच्छा ये हो गया आपका थर्ड आपका सेक्शन डिस्क्राइब इमेज हो गया फोर्थ है रिटेल लेक्चर रिटेल लेक्चर की जो वर्थ है वो है 20.9 मार्क्स इसके हैं और जो फिफ्थ हमारे पास है आंसर शॉर्ट क्वेश्चन उसके 9 मार्क्स हैं ये हमारे पास स्पीकिंग के 5 सेक्शन हैं जो कि स्पीकिंग मॉड्यूल में शामिल होते हैं और यहाँ से आपको अच्छा भला एक वेटेज मिल जाता है वेटेज मिल जाता है आप देखें कि 44 अगर रीड के हैं और रिपीट के 51 हैं और डिस्क्राइब बिल्कुल तकरीबन इतने ही बन जाते हैं 120 के राउंड अबाउट हो जाते हैं जी तो सेकंड ये है कि आप राइटिंग टास्क भी इसके साथ ही स्टार्ट हो जाता है ये कंबाइन होता है स्पीकिंग का और राइटिंग का राइटिंग में समराइज रिटन टेक्स्ट है जी और समराइज रिटन टेक्स्ट की जो वेटेज है वो 20.7 है जबकि ऐसे इसके साथ होता है वो 11.2 उसकी वेटेज है और ये टोटल 7 सेक्शन है और इसकी जो कैटेगराइज मार्क को कैसे किया गया है वो हमने आपको बता दिया कि टोटल 148 इसके मार्क्स हैं अब आप अंदाज़ा कीजिए कि अगर 364th मॉड्यूल जो हमारे हैं टोटल उसके 360 उसमें से 148 माइनस कर दें Okay. तो कितनी हैवी वेटेज है इन दोनों अच्छी भली वेटेज और सबसे अच्छी चीज जो मुझे लग रही है आइल्स ऐसे कि जब आपने लिखना होता है तो यू हैव 40 मिनट्स और 40 मिनट्स के अंदर आपको 250 वर्ड्स लिखने होते हैं और वो अच्छा भला आपको लिखना पड़ता है यहाँ तो जस्ट 20 मिनट्स नहीं है जहाँ इतना पीटी इजी है वहाँ पे ये ऐसे वाला मसला भी हल हो और उसमें 250 लिखने होते हैं और ऐसे में यहाँ पर आपके पास 20 मिनट्स में ऑलमोस्ट 200 to 300 आपके पास एक मार्जिन दिया जाता है कि इन बिटवीन आप 200 to 300 आप वर्ड्स का एक ऐसे लिख सकते हैं आप चाहें तो 210 का ऐसे लिख सकते हैं 220 का लिख सकते हैं 230 यहाँ पे ना लाजमी नहीं है कि आपने 250 ही आइल्स की तरह लिखना है ऐसा नहीं होता यहाँ पे मेरी एक छठी ये काम कर रही है कि आप कंप्यूटर सिस्टम को तो मेरे ख्याल में कुछ ना कुछ हैक अपने अप्लाई करके सबसे आप ले सकते हैं लेकिन जो ह्यूमन आई है आपकी ह्यूमन बॉडी है उसको नहीं कर सकते उन्होंने तो फौरन कहना है ये तो टेम्पलेट रटा रटा आया इन्होंने लगाया हुआ है रोट लर्निंग है और ये इन्होंने वहां से लिया था 5.5 बैंड असल जो लेकिन कंप्यूटर असेसमेंट करता है ना आपके ऐसे की जी वो टेक्निकली करता है वहाँ पर वही आप वाली बात है कोई आयक नहीं है उसमें कांटेक्ट के सामने रखना है और देखना है कि गलत सही क्या है उसकी कुछ फॉर्मेटिंग होती है ऐसे की उस फॉर्मेटिंग की जजमेंट करता है आपका कंप्यूटर असेसमेंट करता है वो फॉर्मेटिंग क्या है उसका स्ट्रक्चर होता है उस स्ट्रक्चर को कैसे डिजाइन किया जाता है वो जाहिर है आप क्लास लेंगे तो ये वो लोग हम आपको बेहतर समझ सकते हैं जो लोग थीसिस प्रिपेयर कर रहे हैं कि थीसिस आपने टर्न इट इन रिपोर्ट लेनी होती है प्लेजरिज्म से गुजारना होता है 19% आपको अलाउ होता है
اور وہ آپ کس طریقے سے لے کے آتے ہیں, کس طریقے سے بلو 19 کرتے ہیں وہ بہتر سمجھتے ہیں. میرے خیال میں یہاں پہ بھی ایسا ہی اس کا سٹرکچر موجود ہے, سٹرکچر ہم بتا اور سکھا دیتے ہیں, اور اس میں پھر دنیا کا کوئی بھی سبجیکٹ پہ آپ کے پاس ایسے آ جاتا ہے تو آپ کے لیے لکھنا کوئی مشکل کام نہیں ہوتا, اس لیے کہ آپ کے میمورائز ہوتا ہے کہ سٹرکچر کیا ہے. اس کے اندر کچھ چینجنگس کرنی ہوتی ہیں, مائنر چینجنگس, وہ بھی ظاہر ہے ہیکنگ اسی کو تو کہتے ہیں کہ ٹیکنیکس بتا دیتے ہیں. ناظرین اس وقت ہم لائیو ہیں اسلام آباد سے, ایف ایم ورلڈ پاکستان اسلام آباد کے اسٹوڈیو سے. ہمارے ساتھ موجود ہیں پی ٹی ای کے کنسلٹنٹ ایکسپرٹ ان پی ٹی محمد جابر صاحب, اور یہ شو آپ ہمارا فیس بک پیج پہ بھی دیکھ سکتے ہیں. آپ ہمیں واٹس ایپ پلے اسٹور کے اندر سے ہماری ایپ ڈاؤن لوڈ کر کے وہاں سے بھی آپ ہمیں سن سکتے ہیں, آڈیو سن سکتے ہیں, اور ویڈیو میں لائیو ہمیں دیکھ سکتے ہیں ایف ایم ورلڈ پاکستان کے اوپر. اس کے علاوہ یہ پروگرام ریکارڈڈ ہے اور یہ یوٹیوب کے اوپر بھی, آپ ایف ایم ورلڈ پاکستان کے چینل پہ ہرس ود یشال کے چینل پہ آپ ہمیں دیکھ سکتے ہیں. اپنے دوستوں سے ضرور شیئر کیجئے اور میسیجز بھی دیکھ لیجئے کہ اس وقت تک ہمارے پاس جی جی میسیجز بھی میں دیکھ رہا ہوں, اور مجھے کچھ لوگوں کے میرے پرسنل نمبر پہ بھی بہت زیادہ کانٹیکٹس آ رہے ہیں. تو آپ سے یہ ریکویسٹ ہے, آپ ہمیں کوئی کال کرنا چاہتے ہیں, کوئی بھی آپ کا میسیج ہے, کوئی بھی کویری ہے, آپ ہمارا جو رابطہ نمبر ہے 0518461913 اس کے اوپر آپ ہمیں کال کریں. اس کے اوپر اگر آپ کمنٹ لکھنا چاہتے ہیں, میسج کرنا چاہتے ہیں, تو ہمیں فیس بک پیج پہ کمنٹ کر لیں, یوٹیوب پہ کمنٹ کر لیں, ہمارے ویڈیوز کے کمنٹ سیکشن میں جا کے. اور اگر آپ ہمیں کال کرنا چاہتے ہیں تو دوبارہ میں نمبر بتا دیتا ہوں, ہمارا رابطے کا نمبر ہے 0518461913. اس کے اوپر آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں اور اپنی جو بھی کوئریز ہیں ایڈریس کر سکتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں پی ٹی کنسلٹنٹ محمد جابر صاحب. میرے خیال میں سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں, کوئی آپ کے میسیجز یا کوئی آپ کے کامنٹس ہوں تو وہ بھی آپ شامل کر لیجیے. ہمارے پاس سعودی عرب سے ہیں عمران صاحب, جو کہ السلام علیکم وعلیکم السلام پیش کر رہے ہیں اور کہتے ہیں پروگرام بہت زبردست جا رہا ہے, بڑا انفارمیٹیو ہے. اس کے علاوہ بخش زمین افریدی ہیں قطر سے, اور محمود احمد ازبی صاحب ہیں جو کہ یہاں ہمارے پاس ٹاپ فین کے اندر آ رہے ہیں ایف ایم ورلڈ پاکستان پیج کے اوپر, اور یہ اکثر ہمارا پروگرام جب بھی لائیو وہ دیکھتے ہیں, یہ کالز بھی کرتے ہیں. السلام علیکم جابر صاحب, یہ کہہ رہے ہیں. وعلیکم السلام, بہت شکریہ آپ سن رہے ہیں اور ہمارا ساتھ دے رہے ہیں, اور یہ دیار غیر میں موجود ہیں, سعودیہ میں ہمارا پروگرام سن رہے ہیں؟ نہیں, یہ تو ہمارے پاس میرے خیال میں اسلام آباد میں یہ اس وقت موجود ہیں. اگر یہ سینٹر پنجاب میں نہیں ہے تو یہ اسلام آباد میں ضرور ہوں گے. ساتھ ساتھ یہ لکھتے ہیں کہ اظہر یشار صاحب, محمد جابر صاحب جی, اور لکھتے ہیں کہ اور جناب شیخ وحید صاحب جنہوں نے یہ پودا لگایا ہے, اور اللہ تعالیٰ سب کی سلامتی فرمائے. بہت شکریہ, بہت شکریہ آپ کی دعائیں ہیں. اور یہ واقعی ہی وحید شیخ صاحب کا, ہمارے جو ڈائریکٹر ہیں ان کی طرف سے یہ پودا لگایا گیا, اور یہ بڑا انفارمیٹیو پلیٹ فارم ہے آپ لوگوں کے لیے جو پریپیئر کر رہے ہیں, جو ریموٹ ایریا میں ہیں. پرٹیکولرلی سٹیز کے اندر تو لوگ میرے خیال میں ویسے ہی آ جاتے ہیں, ڈفرینٹ اکیڈمیز ہیں ان کو اویئرنیس ہے, لیکن جو لوگ رورل ایریا میں ریموٹ ایریا میں رہ رہے ہیں جن کے پاس ایکسیس نہیں ہے, وہ ہمارے پروگرام دیکھ سکتے ہیں, سن سکتے ہیں, سیلف پریپریشن بھی کر سکتے ہیں. آپ کو گائیڈ لائن چاہیے, آپ ہمارے نمبر پہ کالز کر سکتے ہیں اور ہم جو ہے آپ کو گائیڈ بھی کر سکتے ہیں. میرے خیال میں ہم اپنا نمبر بھی شیئر کرتے چلیں کہ اگر ان کو بعد میں کانٹیکٹ کرنے کی ضرورت پڑے تو وہ ہمارے نمبر پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. آئیلٹس کے حوالے سے بھی ہم آپ کو گائیڈ پرووائڈ کریں گے, اور ہم آپ کو پی ٹی ای کے حوالے سے بھی گائیڈ پرووائڈ کریں گے. ایک اور بات بتاتے چلیں کہ اس منڈے کو 6 جنوری کو ہمارا فرسٹ ایک اورینٹیشن ڈے ہے, اور یہ فری آف کاسٹ ہے, کوئی بھی بندہ آ سکتا ہے, کہیں سے بھی آ سکتا ہے, اور یہ پروگرام آپ لوگ ہمارے پاس آ کے کلاس آپ لے سکتے ہیں. ہمارا کانٹیکٹ نمبر ہے, جو میرا نمبر ہے وہ میں بتا دیتا ہوں, اس کے بعد جابر صاحب اپنا نمبر بتا دیں گے. کسی نمبر پہ بھی آپ کال کریں, ہم آپ کی کوئریز کو ایڈریس کریں گے. ہمارے پاس جو نمبر ہے ہمارے انسٹیٹیوٹ کا, سی پی لنگو کا, اس پہ اگر آپ کال کرنا چاہتے ہیں میری ٹیم وہاں سے کال پک کرے گی, آپ کو رپلائی کرے گی. وہ نمبر ہے 0317970472. اف یو آر آؤٹ آف دا کنٹری, آپ کسی اور جگہ سے آپ ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں, آپ ہمارے نمبر جو ہے کنٹری کوڈ دیٹ از 0092, یو کین آلسو ٹائپ +92317970472. دس از آر کانٹیکٹ نمبر, یو کین سمپلی ڈائل اس, یو کین سیو آر نمبر اینڈ دین یو کین کال اس آن واٹس ایپ, اٹس آلموسٹ فری آف کاسٹ, وہاں پہ بھی آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں. اور ساتھ ساتھ محمد جابر صاحب سے اگر آپ کنسلٹنسی کے حوالے سے, پی ٹی کے حوالے سے کوئی بھی کوئری ہے تو آپ ان سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. جابر صاحب آپ کا کانٹیکٹ نمبر میرے خیال میں آپ خود ہی بتا دیں. جی بالکل, میں بتا دیتا ہوں 0346981 3757. آپ اس پہ کال کر سکتے ہیں ہمیں, اور ہم سے بات کر سکتے ہیں کہ آپ کا کوئی بھی ایشو ہے
ریگارڈنگ پی ٹی ای تو ہم آپ کو ایڈریس کر سکیں گے. پوئٹری کے حوالے سے نہیں, پی ٹی کے حوالے سے. پوئٹری کے حوالے سے نہیں, پوئٹری ظاہر آپ کو میری گوگل سے, یوٹیوب سے, کسی اور چینل سے آپ کو مل سکتی ہے. ظاہر ہے پوئٹری بھی کرتا ہوں, کچھ لوگ سنتے ہیں میری آواز میں, پریام سنتے ہیں. تو بہرحال آپ کا شکریہ کہ پوئٹری کا بھی آپ نے ذکر کیا. پوئٹری کے حوالے سے ایک الگ ہمارا پلیٹ فارم ہے جہاں پہ آپ کو میری آواز میں بھی پوئٹری مل سکتی ہے, سر کے آواز میں بھی آپ پوئٹری سن سکتے ہیں. لٹریچر کا تھوڑا سا ایک ذوق ہے, لیکن اس وقت ہمارا پروگرام چونکہ پی ٹی کے حوالے سے چل رہا ہے تو ہم پی ٹی کو ہی کنڈکٹ کریں گے اور آگے لے کے چلیں گے. بالکل ٹھیک ہوگا. اب ہم بات کرتے ہیں اپنے سیکنڈ ماڈیول کی جو کہ ریڈنگ کا ہے, بلکہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ تھرڈ ماڈیول کی بات کر لیتے ہیں کیونکہ اسپیکنگ اور رائٹنگ کا تو آلریڈی ہم نے آپ کو بتا دیا. تھرڈ ہمارے پاس ہے ریڈنگ, ریڈنگ کا. اب ریڈنگ کی جو ٹوٹل ویٹیج ہے وہ ہوتی ہے 69.6 مارکس. اس کے کم مارکس ہیں, اس کے کم مارکس ہیں. اس لیے کہ اس کی ویٹیج کم اس لیے ہے کہ آپ کی اسپیکنگ میں نے آلریڈی بتایا یہ آئلٹس کا توڑ بھی ہے. ادھر ادھر آپ کو ریڈنگ بہت ٹف ٹائم ملتا ہے, پرٹیکولرلی اگر آپ اکیڈیمک ریڈنگ پریپیئر کر رہے ہیں, جنرل ٹریننگ کر رہے ہیں تو پھر بھی آپ کے لیے ایشوز تو ہیں. لیکن یہاں پہ ایک بہت انہوں نے اچھا کام کیا کہ یہاں ویٹیج کم رکھی ہے, ویٹیج کم رکھی ہے. اور ایک اور بھی بینیفٹ ہے وہ ہم آپ کو بعد میں بتائیں گے. اوکے, اور کہ کس طرح ایک آپ کے ماڈیول کے مارکس کسی دوسرے ماڈیول کے ساتھ شیئر ہو رہے ہوتے ہیں, جبکہ آپ کو پتا ہے آئلٹس میں ایسا نہیں ہوتا. آئلٹس میں ایسا نہیں, جب یہاں پر ہے اگر اسپیکنگ کے مارکس ہیں تو وہ آپ کے ریڈنگ کے ساتھ بھی شیئر ہیں, لسننگ کے ساتھ بھی شیئر ہیں, ایک ماڈیول دو جگہوں پہ شیئر ہیں. ہاں جی, یہ آپ کو بہت بڑا بینیفٹ ہے. ایک میں اگر اچھا پرفارم نہیں کر سکتے کوئی بات, دوسرے میں اچھا کریں گے تو آپ کے ساتھ شیئر ہوگی تو وہ ویٹیج جو ہے وہ ایکول ہو جاتی ہے. اچھا, اب 69.6 ہیں جی. اس کا مطلب ایک اور بھی ہوا کہ جب ویٹیج 148 اسپیکنگ اور رائٹنگ کی ہے تو آپ کو محنت ان ماڈیولس کے ان سیکشنس پہ زیادہ کرنی چاہیے جن کی ویٹیج ہیوی ہے. اوکے, ٹھیک ہے. اب آپ کا جو ریڈنگ ہے ماڈیول, اس میں مارکس ہیں 69.6 جبکہ ٹوٹل آپ کو ٹائم ملتا ہے 32 almost minutes up to 41 میرے خیال میں 32 منٹس کہاں اور آئلٹس میں 42 منٹس کے درمیان. اس میں ایسا نہیں ہے کہ 32 منٹس ہیں تو 30 منٹس 2 منٹس پہ کلوز, نہیں ایسا نہیں ہے. وہ ویری فلیکسیبلٹی ہے, ویری کرتے ہیں اس کی 41 منٹس تک کر سکتے ہیں. اب اس کی جو ٹوٹل سیکشن ہے وہ 5 ہیں, 5 سیکشنز ہیں آپ کے ریڈنگ ماڈیول میں. سب سے فرسٹ جو سیکشن ہے اس میں ملٹیپل چوائس چوز سنگل آنسر, اس کی کیا ویٹیج ہے 1.5. اوکے, مطلب اس کے مارکس تو کچھ نہ ہوئے, بہت ایک مائنر سی ویٹیج رکھی ہوئی ہے 1.5. سب سے بڑا پرابلم آئلٹس ریڈنگ کے اندر ایم سی کیوز کے ہی ہے, ایم سی کیوز نہیں ملتے. اس کی ویٹیج ہی کم انہوں نے رکھی ہے, لسننگ میں بھی نہیں ملتے, ریڈنگ میں بھی نہیں ملتے. اس میں 1.5 اس کی ویٹیج ہے. سیکنڈ اس کا سیکشن ہے ملٹیپل چوائس سنگل ملٹیپل آنسر, اس کے جسٹ 3 مارکس, اس کی بھی کوئی ویٹیج نہیں ہے. امیزنگ. تھرڈ ہے جی ری آرڈر پیراگرافس, اس کی ہے 5.9 ویٹیج. ری آرڈر پیراگرافس, پیراگرافس ہوتے ہیں اس کو ری آرڈرنگ کرنی ہے. سپیکنگ میں ہم نے دیکھا تو ریڈ الاؤڈ کے آپ کے مارکس ہیں 44.3, جسٹ ریڈ الاؤڈ کرنا ہے جی. وہ کیا کرنا ہے وہ ہم بتائیں گے. اور ایم سی کیوز کے اندر آپ نے کیا کرنا ہے کہ اونلی ون مارک, اونلی ون مارکس ہے, 1.5 اور 3 مارکس ہیں جی. ملٹیپل میرے خیال میں چلے بھی جائے تو فرق نہیں, کوئی ایشو نہیں ہوگا, اس لیے کہ آپ کی جو ادر ماڈیولز ہیں اس کی ویٹیج ہیوی ہے. اچھا, پھر اس کا جو تھرڈ میں نے آپ کو بتا دیا سیکشن ری آرڈر پیراگرافس ہے اور اس کے 5.9 مارکس ہیں, جبکہ پھر ریڈنگ آ جاتی ہے اور فل ان دا بلینکس ہیں, اس کی 14.8 ویٹیج ہے, فل ان دا بلینکس ہیں. اور اس کا ففتھ جو سیکشن ہے وہ ریڈنگ اینڈ رائٹنگ ہے, یعنی کہ وہ بھی فل ان دا بلینکس ہیں, اس کا اسٹرکچر ذرا ڈفرینٹ ہوتا ہے, اس کی ہیوی ویٹیج ہے. یہ جو ریڈ ری آرڈر پروگرام ہے پیراگراف ہے, اس میں انہوں نے ڈفرینٹ پارٹس دی ہوتے ہیں, ڈفرینٹ پیراگرافس دی ہوتے ہیں کہ اس پورے ایسے کو ملا کے آپ انٹرو الگ الگ, اس کا یہ ہوتا ہے کہ اس کو آپ نے سیکوینس میں لے کے آنا ہوتا ہے. اوکے, مثلاً 1, 2, 3, 4 اگر 4 پیراگراف ہیں تو وہ 3, 1, 4 اس طرح اس کو کنیکٹر سے آپ کو ہیلپ ہو جاتی ہے کہ آپ کو آئیڈیا ہو جاتا ہے ٹیکنیکس ہیں, بگننگ یہ پیراگراف اس کی ٹیکنیکس ہیں. اوکے, اس کی ٹیکنیکس ہیں اور آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ جو رینڈم ہمارے پاس آرڈر دیا ہوا ہے اس کی ری آرڈرنگ ہم نے کیسے کرنی ہے. ٹھیک ہے, وہ ظاہر ہے اس کی ٹیکٹکس ہیں. یقیناً آپ کو بھی میری طرح سمجھ نہیں آ رہی ہوگی کہ یہ کیا ہو رہا ہے, ڈیفینیٹلی سمجھ آئے گی اگر آپ کو نہیں بھی. اصل ایزی بہت ہے, آپ دیکھ بھی رہے ہیں کہ جو مشکل ہے اس کی ویٹیج انہوں نے کم رکھی ہے, جو آسان ہے اس کی ویٹیج انہوں نے زیادہ رکھ دی ہے. بندے باہر بھیجنے اور آپ لوگوں نے بھی باہر جانا ہے, باہر جا کے پڑھنا ہے وہاں پہ جا کے. اکثر ویسے یہ بھی ہے کہ لوگ وہاں جا کے پڑھتے نہیں ہیں اور وہاں پہ بہت سارے کام کرنے والے, مستقبل بھی سنوار سکتے ہیں باہر جا کے, وہاں پر شادی کریں یا شادی یہاں سے کر کے اپنے سپوز کو ساتھ لے جائیں. اچھا, ایک اور اہم بات بتاؤں کہ ریسنٹلی آپ کی بات سے مجھے ایک بات یاد آ گئی. جی, میرے ایک اسٹوڈنٹ ہیں, شاید وہ مجھے اس وقت سن بھی رہے ہوں, فسی نام ہے ان کا, ہی گاٹ 8 بینڈ ان آئیلٹس ان اکیڈیمک
آئی تھنک ہی از ان یو کے کونٹری یا کونٹری یونیورسٹی ہے وہاں پہ اسٹڈنگ دیئر. اس شہزادے نے کیا کیا, یہاں سے وہاں گیا, وہاں جاتے ہی جا کے ایک نیٹو سے شادی کر لی. ٹھیک ہے, اب مزے سے وہاں کاریں گھما رہا ہے, مزے سے رہ رہا ہے اور گھر بھی اس کو مل گیا اور کوئی خرچہ بھی نہیں ہے. ہی از انجوائنگ. اب یہ نہیں پتا کہ آفٹر فور ایئرز ہی ول بی کمنگ بیک اکمپنیڈ یا وہ خود ہی آئے گا. آپ کو ایک بینیفٹ بتا دوں جو تمام بیچلر ہیں جن کی ابھی تک شادی نہیں ہوئی, اگر آپ آسٹریلیا جا رہے ہیں اور بھلے آپ پی آر پہ جا رہے ہیں لائک پرماننٹ ریزیڈنسی پہ یا ٹی آر پہ ٹیمپریری ریزیڈنسی پہ, تو ریسنٹلی جو ویزا ریجیم چینج ہوئی ہے اس کے اندر پوائنٹ کرائیٹیریا چینج کیا گیا ہے 16 نومبر سے آسٹریلین ایمی افیئرس جو ہے انہوں نے چینج کیا. اگر آپ بیچلر ہیں اور آپ کی شادی نہیں ہے تو آپ کو 10 points اضافی دیے جائیں گے. لو جی, آپ اندازہ کریں, ایک پی ٹی آیا اوپر سے, ایک پی ٹی آیا اوپر سے سنگل ہونے کا یہ فائدہ ہے. یہ واقعی 2020 ہے, یہ واقعی 2020 ہے, یقین کریں. اگر آپ 7 marks اس میں لے لیتے ہیں تو آپ کے 10 marks یہاں سے آگے اور 10 آپ کو وداؤٹ سپوز مل جائیں گے. مطلب آپ اکیلی اپنی ذات میں شہنشاہ ہیں, یہ کہا جا سکتا ہے دوسرے لفظوں میں. لیکن اگر آپ کا سپوز بھی ہے پھر بھی پریشان نہیں ہونا, یہ نہیں ہے کہ اگر آپ سپوز شو ہی نہ کریں کہیں گے میں نے شادی نہیں کرنی ہے آسٹریلیا جانے تک, ایسا نہیں ہے. سپوز ہے 5 marks اس کے بھی ہیں. اوکے, سیکنڈ یہ ہے, چلے وہ پھر امیگریشن کی کنسلٹنسی آ جاتی ہے, میں چلے اس پہ بھی بہرحال بات کبھی کی جا سکتی ہے. آپ کو اس حوالے سے بھی کنسلٹنسی چاہیے ہم بتا دیں گے. اچھا, تھرڈ ہمارے پاس, سیکنڈ فرسٹ اسپیکنگ ہو گیا, رائٹنگ بھی ہو گیا, ریڈنگ بھی ہو گیا, اور فورتھ ہمارے پاس لاسٹ ون ہے لسننگ کا. یہ ایک سر کمنٹ ہے, طلال خٹک صاحب ہیں جو کہ پوچھ رہے ہیں کہ سر از پی ٹی ول ریپلیس, یا تو آپ کو از لگانا چاہیے تھا یا ول لگانا چاہیے تھا, گرامیٹیکلی یہ تھوڑا سا ہے. ول پی ٹی ریپلیس آئیلٹس جنرل فار امیگریشن؟ یہ میرے خیال میں یو کے کے لیے تو ریپلیس ہو چکا ہے. یو کین اپلائی آن بیہاف آف پی ٹی فار امیگریشن. ریپلیس سے مراد یہ ان کو شاید کہنا چاہ رہے ہیں, ریپلیس نہیں ہے, ریپلیس پیرلل یہ ہے, سبسٹیٹیوٹ ہے آپ کا, آلٹرنیٹ ہے کہ اگر اے نہیں تو بی صحیح, آپ نہیں تو میں صحیح, یہ بات ہے. آئیلٹس میں اتنا بینڈ لے آئیں اور پی ٹی میں اتنا اسکور لے آئیں, اسکور ہے وہ اسکور جو آپ کا نا, وہ جو آپ کا اسکور ہے وہ از اکول ٹو بینڈ ہی اس کو شو کرتا ہے. یہاں پر ہمارے پاس کل ہم نے بتایا بھی تھا کہ کتنے مارکس ہوں تو آپ کا کتنا بینڈ ہوتا ہے, تو وہ بھی ہم آپ کی نظر میں کر دیتے ہیں کہ فار ایگزامپل آپ نے اگر 7 band آپ کو ریکوائرڈ ہے تو اس میں پی ٹی میں آپ کے 65 marks ہونے چاہیے. اوکے, اگر آپ کے 65 onward 72 marks ہیں تو آپ کا 7 band ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. تو اگر آپ کے 73 onward 78 marks ہیں تو 7.5 band ہے, اور 79 marks پہ 8 band ہے. تو آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ کتنے اسکور چاہیے, اگر آپ کو بینڈ 7 چاہیے, بینڈ 8 چاہیے یا بینڈ 6 چاہیے. اور یہ بینڈ لینا پی ٹی ای کے اندر بہت آسان ہے, آئلٹس کے اندر اتنا آسان نہیں ہے. آئلٹس کے لیے کافی ٹف ہوتا ہے. جی جی, تو میرے پاس اصل میسیجز بھی آ رہے ہیں لیکن ان میسیجز کو بعد میں ہم انکلوڈ کریں گے. بھائی ہمارے پوچھنے کے, کیا آپ دبئی اور سعودیہ کے لیے بھی کنسلٹنسی دیتے ہیں, آن لائن کورس بھی ہے؟ بالکل جی, ہم آن لائن کورس بھی ہے آپ کو پرووائڈ کیا جاتے ہیں, آن لائن کلاسز ہیں, لیکچرز ہیں, اور آپ دنیا کے کسی ملک میں رہتے ہیں آپ کو یہ سہولت میسر ہو سکے گی. اور آپ کی کوئی بھی نیشنلٹی, یو آر پاکستانی, یو آر انڈین, یو آر بنگالی, اور یو آر فرام سری لنکا, یو آر فرام کینیڈا, یو آر فرام آسٹریلیا, ویئر ایور یو آر, ویئر ایور فرام یو آر لسننگ اس, یو کین لائک واچ اس and you can watch our videos, you can prepare with us. We are providing online services as well for you people, either you are in Pakistan, you are out of the country, so we have no boundary. You know, world has become the global village, and like ye jo hamari technology aa gayi hai, you know, English has become the lingua franca. We can communicate everywhere all around the world. To aap kahin bhi hain, even in Pakistan, test center to Islamabad ke andar hai, we are preparing over here. To aap kisi aur city mein reh rahe hain to aap hamare sath آن لائن جوائن کر سکتے ہیں. وی آر پرووائڈنگ کلاسز فار یو. ہمارے پاس ٹائم کتنا ہے جی, 1:13 ہو چکے اور 15 minutes تقریباً باقی اس پروگرام کے ختم ہونے میں. تو ہمارے پاس لاسٹ آج کا جو ماڈیول ہے اس کو اب ہم بریف کرتے ہیں کہ اس کے اندر کتنے سیکشن ہیں. لسننگ کے اندر 8 sections ہیں ٹوٹل, اور لسننگ کی بھی جو ویٹیج ہے وہ اچھی ہے, اچھی سے مراد کے ہیوی ویٹیج ہے. 110 marks ہیں اس کے ٹوٹل لسننگ کے, 110 110 آپ کہہ سکتے ہیں. اس کے اندر 8 sections ہیں, اور لسننگ کے لیے آپ کو 45 up to 57 minutes آپ کو ملتے ہیں. آپ اس میں اپنے یہ جو 8 sections ہیں ان کو کور کرنا, یہاں بھی آپ کے پاس فلیکسیبلٹی ہے 45 minutes to 57 minutes. ٹھیک, ہاں جی. کیا اس کے اندر ریڈنگ اور رائٹنگ کے اندر جیسے آئلٹس میں ہم آنسر ٹرانسفر کرتے ہیں, یہاں بھی یہ ڈرامہ ہے کہ آپ کو آنسر کہیں ٹرانسفر کرنے ہوتے ہیں, لکھنا ہوتا ہے یا کمپیوٹر آٹو؟ نہیں, سب کمپیوٹر ہے, سب آٹو ہے, کوئی ٹرانسفر آپ کو نہیں کرنا, خود بہت کر لے گا, کچھ بھی نہیں کرنا جی, آپ کا بہت ایزی ہوتا ہے.
کمپیوٹر جو پرابلم آتا ہے نا جب آنسر ٹرانسفر نہیں آنسر ٹرانسفر آپ کو نہیں کرنے ہوتے ایسا کچھ بھی نہیں ہے کرتے ہیں آپ آئیلٹس کے اندر یہ پرابلم آتا ہے کہ یو ہیو 40 باکسز ان دا 40 باکسز 20 باکسز آن دا رائٹ سائڈ 20 باکسز آن دا لیفٹ سائڈ اس طریقے سے آپ کے باکسز ہیں تو یو ہیو ٹو مینٹین دا سیکوینس یو ہیو ٹو رائٹ دی آنسر آف آنسر نمبر ون وہ آپ کو آنسر نمبر ون کے باکس میں ہی لکھنا پڑتا ہے کتنے اسٹوڈنٹس ہیں میرے جن سے یہ مسٹیک ہوئی کہ آنسر ون انہوں نے ٹو میں لکھ دیا ٹو والے تھری میں لکھ دیا نہیں ایسا نہیں ہوتا یہ کنفیوژن یہاں پر نہیں ہے یہ کوئی کمپلیکسٹی یہاں پر نہیں ہے کمپلیکیشنز نہیں ہے کسی بھی قسم کی آپ کا ایزی ہے اچھا پھر لسننگ کی بات ہو رہی ہے 57 منٹس ہیں اس میں آپ کو 8 سیکشن سالو کرنے ہیں فرسٹ سیکشن ہے جی سمرائز اسپوکن ٹیکسٹ اس کی 25 مارکس ہیں اور سیکنڈ جو ہمارے پاس سیکشن ہے اس میں ملٹیپل چوائس چوز ملٹیپل آنسر اور اس کی 2.6 ہے حالانکہ یہ کتنا ٹف ہوتا ہے اس کی جسٹ 2.6 ہے کیونکہ یہ ٹف ہے فل ان دا بلینکس اس میں ہیں جی 14 ان کا ویٹیج ہے 14 مارکس ہیں جبکہ ہائی لائٹ کریکٹ سمری اس کے 2.8 مارکس ہیں اور ملٹیپل چوائس جین چوز سنگل آنسر اس کے پھر 1.3 ہیں حالانکہ یہ ٹف ہوتا ہے آپ آئیلٹس کے اندر بتاتے ہیں جسٹ 1.3 مارکس ہے اڑ بھی گئے تو کوئی بات نہیں اچھا پھر نیکسٹ ہمارے پاس آتا ہے ہائی لائٹ کریکٹ سمری بھی ہوگی ملٹیپل چوائس سنگل چوز سنگل آنسر بھی ہو گیا پھر ہے سلیکٹ مسنگ ورڈ اس کے بھی 1.3 ہیں اوکے کوئی بات نہیں اگر آپ کی ویکیبلری نہیں ہے تو سو واٹ 1.3 آپ کا نمبر اڑ گیا تو کوئی بات نہیں ہے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے ہائی لائٹ ان کریکٹ ورڈ اس کے 16 مارکس ہیں اور پھر سب سے اہم لسننگ کے اندر جو ماڈیول کے اندر ایک سیکشن ہے وہ ہے رائٹ فرام ڈکٹیشن اس کی ویٹیج ہے 46.5 یہ ون ورڈ ڈکٹیشن ہوگی یا پیراگراف ہوگا یا سینٹینسز ہوں گے رائٹ فرام ڈکٹیشن کیا ہے آپ کے پاس ایک جملہ ہے یا ایک سینٹینس ہے اینڈ یو ول لسن اے سینٹینس and it will be consist on 9 to 11 or 12 words okay after listening that sentence you have to write on the computer screen same sentence ye takalluf kyun kiya unhone itna pt aasan unhone karke aur ye last point like 11 to 12 words aur jisko typing nahi aati نہیں ٹائپنگ تو میرا خیال ہے جو بندہ یہ استعمال کرتا ہے اس کو ٹائپنگ کس کو نہیں آتی آج کے دور میں آج کل کی بورڈ تو یہی ہے یہی کی بورڈ آپ یہ والا کی بورڈ ہو یا آپ کا یہ والا کی بورڈ ہو کی بورڈ سیم ہے یہ میرے خیال میں یہ تو فنگر سے بھی ہو سکتا ہے جس کی ٹائپنگ اچھی ہے اس کو تو مسئلہ نہیں ہے میرے جیسا بندہ جس کی 45-50 آپ کے پاس ٹائم ہوگا اس ٹائم پیریڈ میں آپ نے اس کو رائٹ کرنا ہوگا یہ رائٹ فرام ڈکٹیشن ہے اور 46.5 اس کی ویٹیج ہے اور یہ آپ کا پی ٹی ای کے جو فورتھ ماڈیولس ہیں اور ان کا ٹوٹل اسٹرکچر اور ان کے اندر سیکشنز اور ان کے مارکس کی ڈیٹیلس ہیں کہ ان کو کس طریقے سے کیٹاگرائز کیا گیا ہے اگر اب آپ کا اس حوالے سے کوئی کوئسچن ہے تو آپ ضرور پوچھ سکتے ہیں اس کو بریف ہم بعد میں کریں گے جی جیسے اب آپ کا سوال تھا نا ایک آپ نے پوچھی رائٹ فرام ڈکٹیشن کیا ہوتا ہے ہم بتائیں گے ریڈ الاؤڈ کیا ہوتا ہے ریپیٹ سینٹینس کیا ہوتا ہے ڈسکرائب امیج کیا ہے آنسر شارٹ کوسچن کیسے ہیں فل ان دا بلینک یہ ہم سب بتائیں گے اس پہ ہم بعد میں بات کریں گے آنے والے ایپیسوڈز میں پہلے ہم کمنٹس پڑھیں گے جی ڈیفینیٹلی ہم پہلے کمنٹس شامل کریں گے ٹائم بھی بڑا شارٹ ہے ہمارے پاس ٹائم مشین کے اوپر اور طلال خٹک صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں گاڈ بلیس یو دعائیں دے رہے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو 2020 کے اندر صحت یاب رکھے سر آپ کا بہت شکریہ آپ ہمارے پروگرام سنتے ہیں آپ کمنٹس بھی کرتے ہیں اس کے علاوہ راجہ ذوالقرنین کیانی صاحب ہیں ہمارے ساتھ السلام علیکم کہتے ہیں وعلیکم السلام شو کو پسند کرتے ہیں اور طلال خٹک صاحب کا جو کوسچن تھا وہ ہم نے ایڈریس تو کر دیا اب ان کے کمنٹس آئیں گے تو ہمیں پتہ چلے گا کہ کیا واقعی ہی آپ اپنے کوسچنس کا آپ نے آنسرس لے لیا یا نہیں لیا اگر نہیں آپ کا آنسر ابھی تک یو آر ناٹ سیٹسفائڈ تو آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں ہمارے اسٹوڈیو کا نمبر ہے 0518461913 اس نمبر کے اوپر آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں اور آپ کی جو بھی کوئری ہے ہم اس کو ایڈریس کریں گے اس کے بعد ہمارے ساتھ موجود ہیں کچھ لوگ کچھ کمنٹس وہ بھی ہم شیئر کریں گے حسیب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور شو کو پسند کرتے ہیں ماشاءاللہ لکھتے ہیں حسیب صاحب کے بعد ہمارے ساتھ فاروق علی ہیں ہیلو اس کے بعد عصمت اللہ عصمت علی خان ہی از فرام چارسدا اینڈ وہ بھی سلام کہتے ہیں وعلیکم السلام آپ سب کو جو ہمیں سن رہے ہیں جو دیکھ رہے ہیں کسی بھی پلیٹ فارم پہ دیکھ رہے ہیں آپ ہمیں فیس بک پہ دیکھ رہے ہیں آپ ہمیں یوٹیوب پہ دیکھ رہے ہیں ہم آپ کو
ویلکم کہتے ہیں، آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اور بہت سارے ہمارے شیئرز بھی ہو چکے ہیں ہمارے اس پیج کے آج کے اس پروگرام میں، اور آپ شیئر بھی کرتے ہیں اپنے دوستوں سے، اپنی ٹائم لائنز پہ، اپنے فرینڈس سے، تو میرے خیال میں یہ ایک بڑا اچھا پلیٹ فارم ہے لوگوں کی ہیلپ کرنے کے لیے ڈیفینیٹلی۔ سیکنڈ، یہ بھی سر میں کنکلوڈ کرتا چلوں اپنی گفتگو میں، ظاہر ہے کہ ہمارے پاس ٹائم کم ہے، کہ جتنے ماڈیولس کے سیکشنس کو ہم نے بریف کیا اور ان کی ویٹیج بتائی ایچ ماڈیول ایچ سیکشن کی، جی اب اگر ہم کولیکٹیو ان کا ایک انالیسس کریں، جائزہ لیں جی کہ کس ٹاسک کی کتنی ویٹیج ہے، کون سا ٹاسک کتنی ہیوی ویٹیج رکھتا ہے، ٹوٹل میں نے 360 بتا دیا جی۔ اب ہم ایچ ماڈیول کی ایک دفعہ دیکھ لیتے ہیں کہ ان کی ویٹیج کیا ہے، فار ایگزامپل اسپیکنگ کی کیا ہے، رائٹنگ کی کیا ہے، لسننگ کی کیا ہے، اور ریڈنگ کی کیا ہے۔ تو 90 آپ نے بتا دی ہے، 90 ہے، لیکن آپ کا جو ایک ماڈیول ہے اس کے اندر سیکشنز ہیں 3-5، جیسے لائک 7 سیکشنز ہیں اسپیکنگ میں، اسپیکنگ میں اسپیکنگ کے 148 مارکس ہیں، اوکے ٹھیک ہے، اسپیکنگ اور رائٹنگ کے، اوکے، لیکن میں نے جیسے کہ بتایا کہ آپ کا جو بھی سیکشن ہوگا جس بھی ماڈیول کا، اس کے مارک کسی دوسرے کے ساتھ شیئر ہو رہے ہوں گے، زبردست۔ اگر 148 ہے نا، تو اس میں سے 50-60 کسی اور جو دوسرا ماڈیول ہوگا لائک ریڈنگ کا یا لسننگ کا، وہاں پر بھی شیئر ہو رہے ہوں گے، سمجھ رہے ہیں؟ تو وہ جب 10 منٹ میں ہم کور کر لیں گے، ڈیفینیٹلی کر لیں گے، اس کو میں شارٹ کر کے بتا دیتا ہوں، پھر ٹھیک ہے۔ اس میں آپ کو فائدہ یہ ہو جائے گا کہ وہ اینڈ پہ ایکویلنٹ ہی ہو جائیں گے 90، اوکے، مطلب اگر اسپیکنگ اور رائٹنگ کے 148 ہیں اور اس میں سے 90 سے ابو جو مارکس ہیں وہ کسی دوسرے سیکشن کے ساتھ شیئر ہو جائیں گے، سمجھ گئے آپ میری بات؟ ٹھیک ہے، اب ہم آپ کو بتا دیتے ہیں کہ اسپیکنگ کے کتنے تھے، 148.2 مارکس ٹوٹل، یہ بنتے ہیں اگر ہم 100% کہیں نا، 360 100% ہوتا ہے، اس کی ویٹیج بنتی ہے 41%، اوکے، یعنی کہ اسپیکنگ جو ہے وہ 141% ہوتا ہے اس میں آؤٹ آف 100%، اوکے، اچھا لسننگ جو ہے اس کے مارکس ہوتے ہیں 110.2 یعنی کہ 31%، اوکے، اس کی ویٹیج ہو گئی، اور ریڈنگ کی ہوتی ہے جی 69.6 مارکس ہوتے ہیں اس کے، اور اس کی ویٹیج ہوتی ہے 19%، اوکے، اور رائٹنگ کے ہوتے ہیں 31.9 مارکس ٹوٹل، اور ویٹیج کتنی ہے 9%۔ سب سے مشکل ترین ویٹیج جو ہے آپ کی کس میں ہوتی ہے، جو کہ مارکس آپ نہیں گین کر پاتے، آئیلٹس میں ہوتی ہے، آئیلٹس میں رائٹنگ، رائٹنگ کے اندر اس میں انہوں نے سب سے کم ویٹیج اس کی رکھی ہے، مارکس سب سے کم ہے اور ادھر سے 9 ہے، ادھر سے 9 ہے آپ کی، جسٹ جو آپ کہیں کہ 9% آپ کا جو ٹوٹل پی ٹی ہے اس کے 9% جسٹ رائٹنگ کے مارکس ہیں، اور باقی جو 3 ہمارے ماڈیولس ہیں وہ تمام تر ان کے مارکس اسپیکنگ، لسننگ اور ریڈنگ میں۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ آپ نے لسن کیا اور آپ نے لکھا تو آپ کو وہ لکھنے کے نمبر بھی مل گئے، یہ تو اتنا مشکل نہیں ہے، کچھ مشکل ہے بھی لیکن آسان ہے، وہ ظاہر اس کی ٹیکنیکس ہیں کہ وہ کیسے سننا ہے اور لکھنا کیسے ہے، اوکے، اور یہ ہم آپ کو بتائیں گے، اور پھر رائٹنگ کی کتنی جو ہے وہ جسٹ 9% ہے پورے پی ٹی، مطلب 91% جو آپ کا پی ٹی ہے نا وہ کس میں ہے، اسپیکنگ میں ہے، لسننگ میں اور ریڈنگ میں، اوکے، اور 9% جسٹ آپ کا رائٹنگ میں، رائٹنگ، اور یہ اس کی ساری ویٹیج ہے، اور یہ کل 360 مارکس ہوتے ہیں اور ایچ ماڈیول کے 90 مارکس ہیں، بہترین بہترین۔ تو آج کی ہماری جو ڈسکشن ہے، سب سے زیادہ مارکس انہوں نے دیے ہیں اسپیکنگ کے اندر، اسپیکنگ کے میں آلریڈی آپ کو بتا رہا تھا جب پروگرام کا آغاز کیا اور اسپیکنگ کو بریف کرنے چلا، اسپیکنگ کی ویٹیج بہت زیادہ ہے، آپ کو اسپیکنگ پہ محنت کرنی ہے، اسپیکنگ یہ نہیں ہے کہ بندہ سامنے بیٹھا اور وہ آپ کو ایک ٹاسک دے دے گا اس کو بریف کریں، ایسا نہیں ہے، جیسے کیو کارڈ ہوتا ہے، فیئر بھی نہیں ہے، فیئر بھی نہیں ہے، بندہ بھی نہیں ہے، کوئی کانفیڈینس کا مسئلہ نہیں ہے، کوئی ایکسپریشنز کا مسئلہ نہیں ہے، میڈم نے یا سر نے غور سے دیکھا ایسے کر کے تو بس آپ گئے، اسپیکنگ بہت ایزی بھی ہے اس کے اندر ہم آپ کو بتا سکیں گے۔ تو دوسرا یہ بھی ہوگا کہ آج کے لیے ہم اتنا ہی یہاں تک ہی اپنی گفتگو کو محدود کرتے ہیں، اس لیے کہ بہت زیادہ آپ کو بتائیں گے تو آپ کنفیوز ہو جائیں گے اور آپ کو سمجھ کچھ نہیں آ سکے گی، آپ یہ پورا پی ڈی ایم دیکھیں، اگر آپ کی کوئری آتی ہے تو ضرور آپ ہم سے کنسلٹ کر سکتے ہیں، نمبر ہم نے آپ کو بتا دیا 03469813757، مجھے محمد جابر کہتے ہیں، میری طرف سے آپ سب سے کو اجازت لیتا ہوں، انشاءاللہ کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، اور اگر آپ میرے نمبر پہ کانٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں دیٹ از 03179704572، اور اگر آپ ہمیں اسٹوڈیو میں کال کرنا چاہتے ہیں تو دیٹ از 0518461913،
اب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اپنا خیال رکھیے گا, اپنے دوستوں کا خیال رکھیے گا, اپنے چاہنے والوں کا خیال رکھیے گا. آل دا بیسٹ, اللہ حافظ. Call us on 051-846-1913.